علی ہوں میری شان جو جدا ہے جو ہوئے مجھ پہ سجدے ان سجدوں میں خدا ہے بڑا سونا مسعود فرمایا نہیں میں شیر بنے لگا کم از کم اس بندے نو شیعہ نہیں بنے دا جڑا بندہ دعوے دار ہے جو ادب سوچ سکدا پر اے شیر پہچان نہ سکے نیاز حسین سر چاڑا بادشاہ علی دا مصلا اپنے بختاں تے ناز کر رہی ہے مصلا فرمینا ہے مجھے فخر ہے کہ مجھ پہ کر کر کے روز سجدے مجھے فخر ہے کہ مجھ خدا سے آبا سمانگتا ہے یہ علی والے اچھا مولا حضری سبحان اللہ سبحان اللہ مہربانی صحیح مہربانی صحیح سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ راجی نے لائے جو علی ہے وہ خدا سے عباس مانگتا ہے جو علی ہے وہ خدا سے ایڈا سونا قصیدہ منتظر میر پڑھ گئے مولا انہوں نے سفر پہ خطر فرمایا اللہ نے پریشانی دور فرمایا خدا جان دے لطف آ گئی تھوڑی دنیا دے نام ہے وہ قصیدہ بڑا قصیدہ شیر چھوٹا میں کو نہیں پڑھ پڑھ لیا ایک قدم بدھانا چاہتا ہے تے لطفان دے جو کلام بدہ لگا مقدر میران علی جناب سر دی جتنے حسینی ہے بیٹھے جواری نرسی کو جتنے موتی ہو دعا فرمانا میں شیر پر پڑھتا جڑے کربلا دے زوار بیٹھو شیر دینا ہدیہ کر کے جا رہی ہے مسلم فرمید ہے او دنیا والو آتون میں ڈرسا جو میرے تے سجدہ ہوندہ ہی کیوں میں سجدہ ہوندہ ہی کیوں میں رات کو لے لگا مسلم فرمید ہے مجھے اس لیے علی ازل سے میرے دل میں کربلا مرحبا مرحبا مہربانی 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 علم ہے ازل سے میرے دل میں کربلا ہے سبحان اللہ اے او شیر میرے سامنے جس واسطے میں منتظر بھائی دا نام لیے قصیدے دا حوالہ دیتا ہے وہ شیر آگیا ہے رسول فرمانا میں انہیں نہیں روک گیا شیر او اے جڑا ہون تک صبح تو ہون تک نہ سنے بس الحمدللہ کوئی فخر نہیں بابا نہیں لاما فخر دی جائے نہیں عجز والی جگہ ہے انکساری والی جگہ لیکن مدینہ نے سیدہ دی عطا دینا دے نیاز مولا کیڑے سونے قصیدے والے دا کر پڑھ یہ شیر ہے بدل کر لینا مصلی تے جا کے مصلی فرمانا ہے تو بیڑے ان نواول ملا کرنا ایک مخدوم ہے جس کو دن حجاب اللہ حجاب اللہ یعنی اللہ کا پردہ جہانی نصیب ہوئے امی ابی ہاں اے واحد بیٹی ہے جنہی اپنی باپ دے بھی ماں ہے سبحان اللہ نیزے مولا مسلح آدھے میرے بختن میراج ہو گئی حضموں کی بابا مسلح فرمید ہے مجھے جا پیچھا
سبحان اللہ دا کیفیت سمجھنا میں شعر پہ پڑھدا مصنف فرماندا ہے مجھے جا پیچھا چاہیے شبیہ ہوں اس رضا کی